على آله وعلى أصحابه تبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال تعالى: قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل، ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا أبا سفيان، جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إنكم لتموتون كما تنامون، وتبعثون كما تستيقظون، وتحاسبون بما تعملون، ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم عزیز و بھائی اور دوستو، مسلمان کی زندگی میں آخرت اصل ہے اور دنیا ایک مسافر خانہ ہے. الدنیا ثلاثة ایام یوم امس مضى ما بیدک منہ شیء، بدھ گزر گیا کبھی واپس نہیں آئے گا. ویوم غدن فلا تدری تدرکہ ام لا، جمعہ کل ہے، پتہ نہیں ملے گا کہ نہیں ملے گا. ویوم انت فیہ فاغتنمہ، ایک دن جو تجھ پہ گزر رہا ہے یہ تیری زندگی ہے، اسے غنیمت جان. کم من مقبل یومن لا یکملہ، کتنے لوگ ہیں جو صبح کرتے ہیں شام نہیں کرتے، قبر میں چلے جاتے ہیں. ہماری زندگی کی بنیاد ہے لا الہ الا اللہ. چمی گویم مسلمانم بلرزم، یدانم مشکلات لا الہ. اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے وہ ہم نے کرنا ہے، کہ جس سے روکا ہے اس سے رکنا ہے. اور دنیا کمانے کی اجازت ہے، دوڑنے کی اجازت نہیں ہے. کمپٹیشن کمپٹیشن کمپٹیشن، کمپٹیٹر آ گیا، یہ سارے تاجروں کو سر میں درد ہو رہا ہوتا ہے، کمپٹیٹر آ گیا جی، میں تھوڑی روٹی کھو کے لے جاؤ. کمپٹیشن ہے آخرت میں. اللہ تعالیٰ نے دنیا کے بارے میں فرمایا: فم شوفی منا کی بہا و کلو مر رزق ہی ویلیہ النشور، جاؤ اپنی دنیا میں روزی تلاش کرو، روکا نہیں، لیکن یہ یاد رکھو کہ واپس میرے پاس آنا ہے. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. پھر اللہ نے فرمایا: جمعہ کی نماز ہو جائے تو جاؤ، بکھر جاؤ، میرا رزق تلاش کرو اور مجھے یاد رکھو. آخرت کے بارے میں اللہ نے فرمایا: فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ إِنِّي لَكُمْ نَذِيرٌ مُبِينٌ. کمپٹیشن کرنا ہے تو پھر اللہ کی دوڑ لگاؤ، اللہ کی طرف دوڑو، جیسے ٹریک پہ کھلاڑی دوڑتا ہے، دوڑو کہ کون اللہ کو سب سے زیادہ راضی کرتا ہے، کون اللہ کو سب سے زیادہ خوش کر کے مرتا ہے. جس سے اللہ راضی ہے موت اس کے لیے بہت خوبصورت پیغام ہے. وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون، اور کا مقابلہ کرو اس آخرت میں آگے بڑھ جانے کا،
سارعوا الى مغفره من ربكم وجنه عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين. دوڑو اس جنت کی طرف جس کی چوڑائی زمین آسمان کے برابر ہے اور ہم نے اپنے بندوں کے لیے اسے تیار کر کے رکھا ہے. اللہ تعالیٰ نے دنیا بنائی امر کن کے ساتھ کونی فکانت، اور اللہ تعالیٰ نے جنت الفردوس کو اپنے ہاتھوں سے بنایا خلق الفردوس الاعلی بیدہ جنت بنایا. اللہ کو جاننا، میرا اللہ کون ہے، اللہ اپنا تعارف کراتا ہے. قرآن پڑھا کرو اللہ کے واسطے، قرآن پڑھا. تمہارے ہاتھوں میں موبائل ہیں وہ رکتے ہی نہیں، کیا کیا دیکھتے رہتے ہو. قرآن پڑھو، اس میں سے قرآن پڑھو کہ میرا اللہ مجھ سے کیا کہتا ہے، اللہ ہے کون. اللہ، ایک تو تم سارے کہتے ہو خدا، خدا کہنا ناجائز نہیں، ناجائز نہیں، ناجائز نہیں، لیکن خدا کا نام اللہ ہے. اللہ کہا کرو، کہو اللہ.